یاد نے یقیناً تسی بھی میرے نال شامل ہو جاؤ گے. پڑھو سب سے آلا بھی سب سے بالا آلا بھی سب سے بالا آلا بھی سب سے بالا خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول. سبحان اللہ. خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول سب رسولوں سے اعلیٰ بھی سب رسولوں سے بھی سب رسولوں سے سب رسولوں سے اور کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے چھپ گئے اعلیٰ تارے ہیں پر چھپے نے اتھے ختم نبوت دی گل کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے جس کی دو بوندے کوثر و سلسبیل جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل وہ جان مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جان کون دیتا ہے باپ خادم حسین کی قبر تے اللہ کروڑا رحمت اللہ بابا ٹر گیا غیرت لگ گیا کون دیتا ہے پڑھو پڑھو کون دیتا ہے او میں کسے پیر مرید دا منگتا نہیں ہوں
میں سیفی مولوی نہیں ہوں یا پیر جاہل ہے بول نہیں سکتا گنگا ہے جاہل ہے انہیں سیفی مولوی رکھے کوئی پیر نو کتب بنا دے غوث بنا دے پیر خوش ہے میں نو بیٹھے بڑا میں کتب بن گیا نہ ہنگ لگے نہ پھٹکڑی تے رنگ چوکھا کوئی پیر رسدا رسے کوئی مرید رسدا رسے کوئی امام رسدا رسے کوئی مقتدی رسدا رسے کوئی رسدا رسے رب کعبہ دی قسم اے سرکار دی احادیث نو میں سر تے رکھ کے آخنا وا میرا اکو ہی نظریہ ہے عرش والا خدا نہ رسے مدینے والا مصطفیٰ نہ رسے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت کون دیندا پیر دیندا سن مولوی دیندا کون دیندا ہے ترے بڑی ہوا بارہ بڑی کہنا ہے
ہمارا نبی سب سے والا ہمارا نبی سب سے والا ہمارا نبی سب سے والا